अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रूबरू न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल है। रियासती हुकूमत की जानिब से जारी करदा 2BHK स्कीम के तहत गरीब और मुस्तहिक आवाम के लिए आज मलकपेट कॉन्स्टिट्यूंसी के तहत पिल्लुगुडु सेलू कॉलोनी कुर्मागुड़ा में तेलंगाना नगर प्रशासन मंत्री KTR के हाथों हाउसिंग स्कीम डबल 2BHK फ्लैट्स का इफ्तिताह अमल में आया। 9 मंजिलों में 288 फ्लैट्स पर मुश्तमिल अपार्टमेंट 25 करोड़ की लागत से बशमूल सीमेंट की सड़कें, लिफ्ट, दुकानें और आवाम के लिए अन्य सहूलत का इंतज़ाम किया गया है। इस मौके पर रियासती वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली, AIMIM सदर और रुकन पार्लिमान हैदराबाद जनाब असदुद्दीन अवैसी, हैदराबाद मेयर G विजय लक्ष्मी, हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार IPS, मलकपेट हल्के के MLA अहमद बलाला, लोकल अथॉरिटीज़ MLC हैदराबाद सैयद अमीनुल हसन जाफरी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इसके अलावा दीगर सियासी कायद और कारकुनों के अलावा आवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। आइए देखते हैं रूबरू न्यूज़ की ये ख़ास रिपोर्ट में मज़ीद तफसीलात। हर अहम और ख़ास खबर के लिए रूबरू न्यूज़ को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर लाइक करें, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम जनाब KT रामाराव साहब वज़ीर बल्दी नज़्म व नस्र, मोहतरम जनाब महमूद अली साहब वज़ीर दाखिला, शहर हैदराबाद, ग्रेटर हैदराबाद के मेयर और डिप्टी मेयर साहिबा, जनाब मोहतरम दानम नागेंद्र साहब रुकन असम्बली, मुतालिका रुकन असम्बली जनाब अहमद बलाला साहब, शहर हैदराबाद के कोतवाल व कमिश्नर ऑफ पुलिस जनाब अंजनी कुमार साहब, मौजूद हाज़रीन इकराम, यकीनन ये बड़ी खुशी का दिन है कि 2016 में मौजूदा चीफ मिनिस्टर जनाब K चंद्रशेखर राव साहब ने यहाँ पर आकर इस मुकाम का मायना किया और उसी वक्त ये फैसला लिया कि यहाँ पर 2BHK के हाउसिंग की स्कीम का आगाज़ होगा। अल्हम्दुलिल्लाह वो आज पाए तकमील को पहुँचा और जो लोग यहाँ पर बरसों से इस मुकाम पर झोपड़ियों में रहते थे, पहले उनको वो हैंड ओवर कर दिया गया है और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में, उनके रोज़मर्रा के कामों में, उनको खुद जब उनका एक 2BHK का फ्लैट मिलेगा तो यकीनन उन गरीबों को इससे बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। उनके बच्चों को तालीम का मियार और उन तमाम इस रहने वालों की सेहत भी अच्छी रहेगी। मैं दूसरी बात जो KT रामाराव साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए जो आज यहाँ पर आए और इसका इफ्तिताह किया, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अपनी पार्टी की जानिब से बल्कि पूरे हैदराबाद पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी की जानिब से दोबारा अपनी उस बात को आपके सामने दोहराता हूँ कि चंचलगुड़ा जेल को आप यहाँ से शिफ्ट करिए और उसको कहीं पर आप साइबराबाद में या रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट में लेकर जाइए। जिस तरह K चंद्रशेखर राव वज़ीर आला ने वरंगल की जेल को मुंतकिल किया, वहाँ पर अस्पताल की तामीर का ऐलान किया, तो वैसे ही अगर चंचलगुड़ा जेल को मुंतकिल किया जाएगा तो यहाँ पर बहुत से काम उस जहाँ पर मौजूदा जेल है वहाँ पर किए जा सकते हैं। वहाँ पर स्कूल, कॉलेजेस और अगर हो सके तो इस तरह का और 2BHK का वहाँ पर काम किया जा सकता है, मल्टीपर्पस उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। तो मैं जनाब KT रामाराव साहब से ये हमारा मुतालबा है कि आप चीफ मिनिस्टर तक हमारी बात को पहुंचाइए और चंचलगुड़ा जेल को यहाँ से शिफ्ट करिए ताकि उस जगह पर उसको और बेहतरीन तरीके से उसको इस्तेमाल किया जा सके। मजलिस ने इस बात का गवर्नमेंट से भी मुतालबा किया कि उस्मानिया हॉस्पिटल की नई बिल्डिंग को बनाया जाए, क्योंकि उस्मानिया हॉस्पिटल की मौजूदा बिल्डिंग बिल्कुल खस्ता हालत में है और पुरानी बिल्डिंग तो उसको बंद भी कर दिया गया और मौजूदा दौर में यहाँ पर हमने बड़े मसाइब और मुश्किलात के दौर का सामना किया, बड़ी बहादुरी से हमने उसका मुकाबला किया कोविड की वेव में। तो मैं हुकूमत से और TRS गवर्नमेंट से इस बात का मुतालबा करता हूँ कि उस्मानिया हॉस्पिटल में एक नई बिल्डिंग को तामीर किया जाए,
چاہے اس کے لیے 500 کروڑ ہوں دو 700 کروڑ اس میں ضرورت پڑے گی، مگر ہم کو امید ہے کہ اگر چیف منسٹر اگر ایک بات کا فیصلہ لے لیں گے، جس طرح ایک تاریخی دلت بندھو اسکیم کا انہوں نے آغاز کیا، مجھے یقین ہے کہ اسی طرح عثمانیہ ہاسپٹل کی نئی بلڈنگ کا تعمیر انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں کہ چیف منسٹر خود عثمانیہ ہاسپٹل آ کر اس کا فاؤنڈیشن سٹون لگائیں گے۔ تیسری بات جو میں کے ٹی راما راؤ صاحب کو یاد دلانا چاہتا ہوں، اور انہوں نے ابھی یہاں پر بلدیہ کے جو ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو سختی سے کہا کہ فلک نما پیلیس کے پیچھے فاروق نگر میں قریب 800 اس طرح کے 2 BHK ہاؤسز کا کام ابھی زیر تکمیل ہے جنگم میٹ میں اور بلہ گوڑا میں۔ تو ہمارے منسٹر صاحب نے یہ اعلان کیا ہے، ان کو بتایا کہ اس سال دسمبر تک انشاءاللہ تعالی وہ آ کر فاروق نگر، جنگم میٹ اور بلہ گوڑا میں بھی 2 BHK کا کام وہ پورا مکمل ہوگا، اور وہاں پر جو مستحقین غریب افراد ہیں ان کو دیا جائے گا۔ آپ کو یاد دلانا چاہوں گا کہ سید صاحب کے باڑے میں بھی اسی طرح ہاؤسنگ کا ایک کام ہو چکا ہے، تو اور جیا گوڑا کاروان میں بھی وہاں پر بھی ہاؤسنگ کا کام ہوا ہے۔ ہماری پوری کوشش یہ ہے کہ حیدرآباد پارلیمانی حلقے کو ایک مثالی پارلیمانی حلقہ بنایا جائے۔ دلگنڈا سے فلائی اوور کا کام چل رہا ہے، سنتوش نگر کے پاس، اویسی ہاسپٹل کے پاس، بہادر پورہ کے پاس، اور پھر زو سے لے کے آرام گھر تک ایک ایکسپریس وے کا کوریڈور ہے۔ میں اس کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جناب کے ٹی راما راؤ صاحب کا کہ انہوں نے مجھے بلا کر قریب 2.5 گھنٹے کی میٹنگ لی اور بڑے سخت الفاظ میں ان تمام کانٹریکٹرز کو وارننگ دی کہ ایک ان کو ٹائم بتایا کہ آئندہ سال تلنگانہ کے فاؤنڈیشن کا دن ہوگا، اس وقت تک یہ تمام کام کو آپ کو مکمل کرنا پڑے گا، اور ساتھ ہی ساتھ جو زو سے آرام گھر کا کام ہے انشاءاللہ تعالی وہ کسی اور ایجنسی سے وہ کام ہوگا۔ میں ہمارے میونسپل ایڈمنسٹریشن منسٹر صاحب سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا، اور مجھے امید ہے کہ محمود بھائی جو وزیر داخلہ ہیں اس سے مطمئن ہوں گے کہ ابھی بھی بہت سے مقامات پر روڈ وائڈننگ کا کام رکا ہوا ہے، اسی لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ اس DPR کو منظور کروائیے، خاص طور سے انجن بولی سے اور ایسے بہت سے مقامات پر ہے، اور فلڈ کے کام کا بھی مکمل ہو چکا ہے، آپ اس کا بھی تاریخ دیجئے، ٹائم دیجئے، تاکہ حافظ بابا نگر کے پاس جو قریب 10 یا 15 کروڑ کی لاگت سے کام مکمل ہوا، ہماری یہ ریکویسٹ ہے، یہ گزارش ہے کہ منسٹر صاحب خود آ کر اس کام کا انوگریشن کرے۔ اور آپ فلڈز میں آئے تھے موسارام باغ کے پاس، وہ برج کا بھی ایک کام ہے، وہ بھی ہمارے منسٹر صاحب نے اس کا ریویو میٹنگ میں نوٹس لیا، اور انشاءاللہ تعالی وہ کام ہوگا۔ میں رام صاحب کو دوبارہ جو ان کی پرسنل ان کا ایک سجیشن رہا، ان کا ایک پروپوزل ہے کہ گاندھی سمادھی سے لے کر موسیٰ ندی کے کنارے ایک روڈ ڈالا جائے تاکہ وہ جا کر ناگول میں ختم ہو۔ میں اس کا بھی جناب رام صاحب کا شکریہ ادا کرتا اور ان سے امید کرتا ہوں کہ جلد سے جلد اس کا جو بھی DPR ہے کام ہو جائے گا۔ تو آپ خود اندازہ لگائیے کہ اگر گاندھی سمادھی لنگر ہاؤس سے لے کر اگر کوئی روڈ موسیٰ ندی کے کنارے سے ہوتے ناگول تک پہنچے گی تو اس علاقے کے عوام کا ایک بہت بڑا اس میں فائدہ ہو جائے گا۔ میں بہرحال جناب کے ٹی راما راؤ صاحب کا، میڈم میئر کا، ڈپٹی میئر میڈم کا، جناب محمود علی صاحب کا، ہمارے دانم ناگندر صاحب جو ہمارے پرانے دوست ہیں، ماشاءاللہ موٹے بھی ہو رہے، دبلے نہیں ہو رہے، تو اچھا ہے، بہت اچھی بات ہے، رولنگ پارٹی میں ہے موٹے ہی ہونا۔ صاحب تمام کا شکریہ، اور ہم امید کرتے ہیں کہ پرانے شہر میں جو ریویو کام ہو رہا ہے وہ انشاءاللہ تعالی جو کام ٹارگٹ دیے کے ٹی راما راؤ صاحب وہ اس کو مکمل کریں گے۔ ہمارے CP صاحب کا، آپ کی پولیس ٹیم کا بھی شکریہ کہ ہمارے شہر کے اس علاقے میں الحمدللہ پورا امن بھائی چارہ ہے۔ چھوٹے موٹے مچھر کیڑے مکوڑے رہتے، چیخ پکار کرتے، مگر الحمدللہ پورا امن رہا، اور ہم تمام نے مل کر یہاں پر اس امن کو اور مضبوط کرنا ہے تاکہ یہ ہمارا شہر کا حصہ، ہمارا شہر، ہماری ریاست نہ صرف پورے بھارت میں بلکہ پوری دنیا میں اس کا ایک نام ہو، ایک فخر المثال کے طور پر اس کو بتایا جائے کہ یہ شہر حیدرآباد کی یہ تہذیب، اس کا تمدن ہے، یہاں کا بھائی چارہ